پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ دنیا کا سب سے نایاب اور بڑا چینل بن جائے، جس میں عملیات سے لے کر وظائف تک لاکھوں کی تعداد میں شامل کیے جائیں، اور آپ کی دعائیں میرے ساتھ رہیں۔ آیت الکرسی، آیت الکرسی سے پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ جتنا بھی جادو ہو، 3 مرتبہ آپ آیت الکرسی پڑھیں، آپ کے گھر میں تمام جادو ختم ہو جائے گا۔ آیت الکرسی، اگر آپ کسی کو دورے پڑتے ہوں یا جنات کا اثر ہو، کوئی سایہ ہو، یا آپ کو لگتا ہو کہ یہ بیمار ہے، خاص کر دوروں کی بیماری ہمیشہ جنات یا کوئی ایسے اثر، اسیب، سایہ کی وجہ سے ہوتی ہے، آیت الکرسی 3 دفعہ پڑھ کے اس کے اوپر دم کریں، اس کو پانی پلائیں، تو 3 دن کے اندر اندر الحمدللہ ختم ہو جائے گی۔ آج جو میں آپ کو بتا رہی ہوں وظیفہ، آپ نے نماز عصر کے بعد 33 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، پڑھ کر پانی پہ دم کر کے اپنے گھر میں رکھ لینا ہے۔ اگر آپ کہیں کاروبار کرتے ہیں تو وہاں پر یقین مانیں کہ یہ وظیفہ میں نے کسی ایسی بہن کو بتایا جو بہت پریشان حال تھی، اور آج الحمدللہ کروڑوں کی وہ مالک ہے اور بہت بے حساب ان کے پاس رزق ہے۔ اور یقین مانیں، ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ پاک شفا نہیں دیتے، ٹھیک ہے، اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ تو آپ نے آیت الکرسی پڑھ کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، آیت الکرسی پڑھ کے 33 مرتبہ کسی بھی مطلب کہ کسی کے پاس چلے جاؤ جس سے آپ نے پیسے لینے ہو، قرض کسی کو دیا ہو وہ نہیں دیتا ہو، کوئی تنگ کرتا ہو، کوئی ظالم ہو، کوئی دشمن ہو، 1 مرتبہ تصور میں رکھ کے آپ اس کے پاس چلے جائیں، 33 مرتبہ تصور میں اس شخص کو پھونک مار کے آپ چلے جائیں، یقین مانیں وہ متقی ہو جائے گا اور مسخر ہوگا اور متی ہوگا۔ اس کے بعد اگر آپ کے بچوں کے پیپرز ہوتے ہیں، رزلٹ کی وجہ سے بچے بھی صبح صبح اٹھیں، فجر کی نماز پڑھیں، 33 مرتبہ پڑھ کے دعا کریں، یقین مانیں الحمدللہ ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آیت الکرسی کے بہت سے فضائل ہیں جن میں سے کئی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، میرا خیال ہے کہ آگے آگے آنے والی ویڈیوز میں آپ کو اس سے بھی زیادہ میں بتاتی رہوں گی، ٹھیک ہے۔ یہ جو عصر کا وقت کا ہے بیمار لوگوں کے لیے ہے، عصر کے وقت بیمار لوگوں کے اوپر 33 مرتبہ آپ نے پڑھ کر دم کرنا ہے، اور ان کو اسی آیت الکرسی کا جو دم کیا وہ پانی بھی آپ نے پلانا ہے، پانی کے اندر پھونک مار کے ان کو پلائیں، ٹھیک ہے۔ اگر اسیب کا شبہ ہو یا کوئی ایسا خطرہ ہو تو پورے گھر میں اس کے اوپر بھی چھٹے ماریں اور گھر میں بھی چھٹے ماریں، ٹھیک ہے نا۔ باتھ روم کو چھوڑ دیجئے گا، باقی تمام پاک جگہوں پر، دیوار، پانی نیچے نہ گرنے پائے، دیواروں پر گرے، یقین مانیں جل جائیں گے سب جتنے بھی جنات ہیں۔ کیونکہ آیت الکرسی کو کبھی آپ ترجمہ پڑھیں نا تو یقین مانے روح کو سکون ملتا ہے، بہت پیارا یہ عمل ہے، ضرور کیجیے گا۔ آج کی سب سے پیاری بات حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرف سے ہے کہ دوزخ بلا شبہ ان لوگوں کا مقام ہے جو نیک کاموں میں کوتاہی کرتے ہیں، حضرت علی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت پیاری باتیں ہیں، ٹھیک ہے، یہ ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ چلیں گی۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ یہ وظائف آپ کسی کو بھی شیئر کر سکتے ہیں تاکہ اوروں کی بھی مدد ہو سکے اور آپ کا جو مسئلہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے، ٹھیک ہے۔ کیونکہ آپ ایک نیکی کو پھلا رہے ہیں، اس کا اجر ثواب آپ کو ملنا ہے۔ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کتنی نیکیاں پھلا رہے ہو گے، اس کا اجر تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا، آخرت میں جب اکٹھا ہو کے آئے گا تو آپ کے چہرے نور سے روشن ہوں گے۔ تو اس لیے کہتی ہوں کہ عمل کو پھیلایا کریں، شیئر کیا کریں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من